الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وعلى آله وأصحابه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم قرآن کریم کے دوسرے سپارے کی سورہ بقرہ کی ایک آیت کا ایک حصہ میں نے تلاوت کیا ہے. اس آیت کریمہ میں اللہ جل جلالہ عما نوالہ نے قصاص کا تذکرہ کیا ہے. فرمایا کہ ولکم فی القصاص حیاتن, تمہارے لیے قصاص میں زندگی ہے. یا اولی الالباب, اے عقل والو, لعلکم تتقون, اگر تم پرہیزگار بن جاؤ, اگر تم پرہیز کرو. آیت کا ترجمہ تو اتنا ہی ہو سکتا ہے, مزید اس کی تشریح میں ایک تو لفظ قصاص کی تشریح ہونی ہے, پھر قصاص کا جہاں تذکرہ ہوگا تو وہیں تذکرہ دیت کا بھی ہوگا. قصاص کسے کہتے ہیں, دیت کسے کہتے ہیں, اور پھر آیت کے آخر میں لعلکم تتقون کی کیا تشریح ہے. اس سلسلے میں یکے بعد دیگر ان تینوں باتوں کی وضاحت کی جا رہی ہے. مذہب اسلام کے آنے سے پہلے جو نظام رائج تھا وہ ایک ظالمانہ اور جاہلانہ نظام تھا. اللہ تعالیٰ نے اس کے بدلے میں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے اور آپ کی طفیل میں امتیان محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک نظام عطا فرمایا جو عادلانہ اور منصفانہ نظام ہے. پہلے گزشتہ جمعے بھی یہ بات ہوئی تھی کہ پہلے ایک شخص کو قتل کیا جاتا تھا, ایک شخص کو اگر کسی نے قتل کر دیا تو جواب میں ایک قبیلے کے ایک شخص کو, تو جواب میں دوسرے قبیلے کے لوگ اس پہلے قبیلے کے جس کا آدمی مارا گیا ہے اس کے لوگ جو ہیں دوسرے قبیلے کے لوگوں کو 8-10 افراد کو قتل کر دیتے تھے, اس کے باوجود ان کی کہنے کی پیاس نہیں بجھتی تھی. یا اسی طرح ایک شخص کو قتل کر کے ٹھنڈے ان کا دل ٹھنڈا نہیں ہوتا تھا, بلکہ اس کو قتل کرنے کے علاوہ ناک کان کاٹ دینا, جسے کہتے ہیں مسلح کرنا, اور ایسے ہی بہت سارے جاہلانہ طریقے تھے. مذہب اسلام نے بتلایا کہ یہ طریقے سب غلط ہیں. مذہب اسلام نے جو طریقے بتلائے اس میں سب سے پہلا لفظ استعمال ہوا قصاص. قصاص کس کو کہتے ہیں؟ قصاص کی تعریف سے پہلے تعریف کرنی پڑے گی قتل عمد کی. قتل عمد کا کیا مطلب ہے؟ کہ کوئی شخص جان بوجھ کر کسی کو قتل کرے,
اور صرف قتل کرنا نہیں, ایسے آلے سے قتل کرے, ایسے آلے کو استعمال کرے جس سے موت یقینی ہو. مثلاً فائرنگ کر دے, گولی مار دے, دھاری دار آلے سے اس پر وار کر دے, چاقو تلوار وغیرہ سے اس پر وار کر دے. اور پھر اس میں خاص بات یہ ہے, عمد کا لفظ استعمال ہوا ہے, مطلب یہ کہ قتل کا ارادہ بھی ہو. اگر اس شخص کے قتل کا ارادہ نہیں تھا, ارادہ کچھ اور تھا, وہ شکار کر رہا تھا اور اتفاقاً غلطی سے اس شخص کو لگ گئی گولی, یا وہ جو بھی اس نے نیزہ وغیرہ پھینک کر مارا تھا یا تلوار سے کوئی استعمال کیا تھا, وہ اتفاقاً اگر کسی کو لگ گئی تو یہ قتل عمد نہیں ہے. اور جب قتل عمد نہیں ہے تو اس میں قصاص بھی نہیں ہوگا, پھر اس میں مسئلہ آئے گا دیت کا. اور یہ قتل جو ہے یہ قتل خطا کہلائے گا کہ غلطی سے لگ گیا ہے. تو غلطی سے نشانہ بن جانے کی صورت میں قصاص کا قانون نافذ نہیں ہوگا, ایک بات. دوسری بات یہ کہ قصاص کا قانون تو شریعت نے بتلایا ہے, لیکن ہر شخص آزاد نہیں ہے کہ انفرادی طور پر وہ کسی کو قصاصاً قتل کر دے. ایک شخص نے فرض کیجئے کہ ایک شخص کے بھائی کو قتل کر دیا, تو اب اپنے بھائی کا بدلہ لینے کے لیے یہ شخص اٹھ کے اس شخص کو قتل کر دے قاتل کو, نہیں, اس کی اجازت نہیں ہے. شریعت مطہرہ نے قانون بتلایا کہ ایسے موقع پر عدالت سے رجوع کیا جائے گا, عدالتی کارروائی ضروری ہے. اور بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ قتل کرنے والا قاتل وہ قتل کرتا ہے اور پھر اس کے بعد وہ روپوش ہو جاتا ہے, چھپ جاتا ہے. تو روپوش ہونے کی صورت میں تلاش کی ذمہ داری بھی عدالت کی ہی ہے. اور آگے چل کے ایک موقع وہ بھی آتا ہے کہ مقتول کے ورثہ بغیر کسی عوض کے معاف کرنا چاہیں تو معاف کر سکتے ہیں, ان کو اس کا بھی اختیار ہے. اور اگر وہ مال پر صلح کرنا چاہیں تو مال پر صلح کا اختیار بھی انہیں حاصل ہے. مال پر صلح ہی اصل میں دیت کہلائے گی, آپس میں جو بھی طے ہو جائے, جتنا مال بھی طے ہو جائے. اب قرآن کریم کہہ رہا ہے کہ وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاةٌ, قصاص میں تمہارے لیے زندگی ہے. بھائی زندگی کیسے ہے, ایک شخص ایک آدمی نے دوسرے آدمی کو قتل کر دیا, اب جو جانے والا تھا وہ تو چلا گیا, آپ کہہ رہے ہیں قاتل کو قتل کیا جائے, یہ قصاص ہے. اور قصاص میں کہہ رہے ہیں زندگی ہے. کیسے زندگی ہے؟ اس طرح سے زندگی ہے کہ بظاہر ایک جان جاتی ہے, لیکن یہ ایک جان لوگوں کے لیے عبرت بن جاتی ہے. عبرت کی وجہ سے بہت ساری جانیں محفوظ ہو جاتی ہیں, تو بہت ساری جانوں کا محفوظ رہنا یہ زندگی کی علامت ہے. پھر قاتل جس نے قتل کیا تھا, اب اس سے جب قصاص لے لیا گیا, قصاصاً اس کو قتل کر دیا گیا, تو اب وہ شخص گناہوں سے پاک ہو گیا, وہ شخص دوزخ کے عذاب سے محفوظ ہو گیا. جب محفوظ ہو گیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اسے ایک زندگی مل گئی, قصاص میں زندگی ہے. اور تیسری چیز یہ کہ مقتول اگرچہ مارا گیا, لیکن اس کا بدلہ قصاص یا دیت کی شکل میں اگر لے لیا جائے تو مقتول کے وارثوں کا دل ٹھنڈا ہو جاتا ہے, غصے کی آگ بجھ جاتی ہے, اور آئندہ کے لیے دونوں فریق کے درمیان کشت و خون کا سلسلہ بند ہو جاتا ہے. یہ نہیں ہے کہ چونکہ اس نے ہمارا آدمی مارا تھا لہٰذا ہم بھی اس کے آدمی ماریں گے, اور ایک قبیلہ دوسرے قبیلے سے لڑے گا اور پھر قبائل کی جنگ شروع ہو جائے گی. اس تمام چیزوں سے اللہ تعالیٰ نے بچا لیا, اس طرح سے قصاص میں زندگی ہے. گویا اس حکم پر عمل سرمایہ زندگی ہو گیا. اور فرمایا لعلکم تتقون, یا اولی الالباب, اے عقل والو, اس وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاةٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ, قصاص میں زندگی, اے عقل و فہم والو, تم اس کی گہرائی میں غور کرو. اور جن کی عقل خالص نہیں ہے وہ بات کی تہ تک نہیں پہنچتے, وہ قصاص کے بارے میں کہتے ہیں صاحب یہ تو اطلاق جان, یہ تو ایک اور جان لے لینا ہے. تو فرمایا کہ یہ حکم اس لیے دیا گیا لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, کہ شاید تم افراط غضب سے پرہیز کرو, غصے میں آ کر وہ تمام جاہلانہ ظالمانہ حرکتیں نہ کرو جو اس زمانے میں کی جاتی تھی. یہ قرآن کریم کی آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی, اس کا ترجمہ پیش کیا. ہو سکتا ہے کہ کسی کے ذہن میں یہ بات آئے کہ بھائی بیٹھے بٹھائے اچانک قصاص و دیت کے بارے میں تفصیلی تذکرے کی ضرورت کیا پیش آ گئی, تو انشاءاللہ العزیز یہ بات بھی واضح ہو جائے گی. انشاءاللہ العزیز تقریر کے آخری حصے میں قصاص و دیت کے متعلق اس ملک میں کیا ہو رہا ہے اس کا بھی تذکرہ ہوگا. ابتداء میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے زمین کا یہ ٹکڑا ہمیں دیا تھا پاکستان کے نام سے,
یہ پاکستان یہ مملکت خدا داد ہے, اللہ کی طرف سے عطا کردہ ہے. کیوں دیا تھا؟ کہ یہاں پر حاکمیت اعلیٰ قائم ہوگی, حاکمیت اعلیٰ احکم الحاکمین رب العالمین کی ہوگی, کسی اور کا حکم نہیں چلے گا, صرف حکم رب العالمین کا چلے گا. اور یہ تشریح ہے پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ کا جو نعرہ بلند کیا گیا اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پر حاکمیت احکم الحاکمین کی قائم ہوگی. اور صرف یہ نعرے کی حد تک کافی نہیں تھا, بلکہ پہلی دستور ساز اسمبلی میں جو بل پاس ہوا ہے اس کی ایک شق ہے جو قرارداد مقاصد کے نام سے پہچانی جاتی ہے. سن 1947 سے لے کر آج تک آئین کا حصہ ہے, وہ حصہ ہے جو ناقابل تنسیخ ہے, ناقابل ترمیم ہے. اس کے لیے ہمارے اکابر نے سر توڑ کوششیں کی ہیں. پاکستان بننے سے پہلے, پاکستان تو بہت بعد میں بنا ہے, اس سے کئی کافی عرصہ پہلے سے یہ جد و جہد جاری تھی. اگر یہ کہا جائے کہ تحریک آزادی ہند کا جو سلسلہ تھا وہ وہی اسی کی تکمیل ہوئی ہے سمجھیے پاکستان کی شکل میں. اور تحریک آزادی ہند کے سلسلے میں حضرت شیخ الہند مولانا محمود الحسن صاحب نور اللہ مرقدہم کو مالٹا میں اسیر رکھا گیا, اور ایک ایسی سزا دی گئی جو کالے پانی کی سزا کہلاتی ہے. وہاں جیل کے قیدیوں کی لسٹ ابھی تک موجود ہے, اس لسٹ میں جا کر دیکھا جائے تو وہاں کسی کالے پانی کی سزا کسی کالے کوٹ والے کو نہیں دی گئی, اس کا کہیں نام نہیں آئے گا. اس میں تذکرہ ہوگا حضرت شیخ الہند مولانا محمود الحسن صاحب نور اللہ مرقدہم کا, اس میں تذکرہ ہوگا حضرت مولانا حسین احمد مدنی نور اللہ مرقدہم کا, اس میں تذکرہ ہوگا مولانا عزیر گل صاحب نور اللہ مرقدہم کا. اس دھرتی کو آزادی دلانے میں ہمارے اکابرین کا خون شامل ہے. پھر اور آگے چلیے, پاکستان بن گیا, اب بنانے والی شخصیت عوام میں جو مشہور ہے وہ ہے قائد اعظم محمد علی جناح, یقیناً ان کی کوششیں تھی. اب ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ جب پاکستان بن گیا, اب پاکستان کا پرچم لہرانا ہے تو خود قائد اعظم پرچم لہراتے, لیکن انہوں نے کس کو آگے کیا؟ انہوں نے آگے کیا علامہ شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ. سب ہلالی پرچم لہرانے کے لیے انتخاب کیا گیا علامہ شبیر احمد عثمانی نور اللہ مرکزہم کا مغربی پاکستان میں, اور مولانا ظفر احمد عثمانی صاحب نور اللہ مرکزہم کا انتخاب کیا گیا مشرقی پاکستان میں, اور ان دونوں حضرات نے وہاں پرچم لہرائے. اور ان کے ساتھ بڑی بڑی بزرگ ہستیاں تھیں, حضرت مفتی محمد شفیع صاحب نور اللہ مرکزہم, حضرت علامہ سید سلیمان ندوی رحمۃ اللہ علیہ, اور نہ جانے کون کون سے بزرگ ہیں. ان تمام لوگوں نے روز اول سے کوشش کی کہ ملکی سیاست میں نہ صرف حصہ لیا جائے بلکہ قیادت کے فرائض انجام دیے جائیں. یہ تو ہے ہمارے اکابرین کی تاریخ, یہ تو ہے ہمارے اکابرین کی کوششیں. اور آج کل ایک لفظ بہت زیادہ مشہور ہے کہ صاحب ملہ کی دوڑ مسجد تک, ملہ کی دوڑ مسجد تک کا نعرہ بلند کیا جاتا ہے. اس نعرے کا کیا مطلب ہے؟ یہ خاص سازش ہے. اس سازش کے تحت علماء کو ایک طرح سے قید کر دیا گیا ہے, اذان, نماز, نکاح اور جنازے تک یہیں تک محدود کر دیا گیا. تو مولوی صاحب آپ کے صرف یہ کام ہیں, چار کام ہیں, اذان دے لو, نماز پڑھا دو, نکاح پڑھا دو اور نماز جنازہ پڑھا دو, بس اس کے علاوہ اور کوئی کام مولوی نہیں کر سکتا. کہا جاتا ہے کہ مولوی کا سیاست میں کیا کام ہے؟ اللہ کے بندے سوچو تو صحیح کیسی بات کہہ رہے ہو. سیاست میں حصہ لینا یہ تو سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی کے ممبر پر تشریف فرما ہو کر فلاحی ریاست کا سنگ بنیاد رکھا. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا کہ کس طرح سے یتیموں, بیواؤں, ناداروں کی خدمت کی جائے, اور ویلفیئر کے تمام کاموں کی خود جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ممبر رسول پر بیٹھ کر نگرانی فرمایا کرتے تھے. وہیں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تبلیغ کے لیے وفود بھیجتے تھے, اور وہیں سے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جہاد کے لیے صحابہ کی تشکیلیں فرمایا کرتے تھے. مسلمانوں کے تمام معاملات کے فیصلے مساجد میں ہوا کرتے تھے. یہ تو تھا اس وقت کی بات, جبکہ کہنا چاہیے زمانہ اور دور بڑا اچھا تھا. اور جیسے جیسے دور آگے بڑھتا گیا ویسے ویسے یہ تمام چیزیں, یہ تمام فیصلے جو مسجد میں ہوا کرتے تھے, تو
تو مسجد سے ان تمام چیزوں کو خارج کر دیا گیا. عالم یہ ہے کہ آج نکاح طلاق اور وراثت کے تصفیے کے فیصلے کہاں ہوتے ہیں؟ سیاسی پارٹیوں کے دفاتر میں ہوتے ہیں. میونسپل کارپوریشن کے زیر انتظام ایک پنچایت کمیٹی بنتی ہے, وہ طے کرتی ہے, اور اس پنچایت کمیٹی کے گنے چنے ممبران دو چار پانچ جو ہیں شرعی احکام کی وہ الف بے سے بھی واقف نہیں ہوتے, اور وہ بیٹھ کے فیصلے کر رہے ہیں کس چیز کے, طلاق کے مسائل حل کر رہے ہیں, وراثت کے مسائل حل کر رہے ہیں, نکاح کے سلسلے میں ابتدائی بات چیت بھی انہیں نہیں معلوم اور وہ جناب علی اس سلسلے میں فیصلے کر رہے ہیں. ذرا سوچئے جب فیصلے ان حضرات کے ہاتھوں میں آئیں گے تو پھر کیا ہوگا. اور پھر علماء کو کہا جاتا ہے کہ صاحب علماء سیاست میں حصہ کیوں لیتے ہیں؟ علماء کے سیاست میں حصہ لینے پر اعتراض سے پہلے ذرا غور کیجئے کہ اگر علماء کرام پارلیمنٹ کے ممبر نہیں ہوتے تو قادیانیوں کو کافر کس طرح سے ڈکلیئر کیا جاتا؟ آپ نے کبھی غور کیا, کبھی معلومات کی؟ سب سے زیادہ مدارس کہاں پر ہیں, سب سے زیادہ مساجد کہاں پر ہیں, سب سے زیادہ خانقاہیں کہاں پر ہیں, اور سب سے بڑا تبلیغی جماعت کا نیٹورک کہاں پر ہے؟ یہ سعادت صرف اور صرف حاصل ہوئی ہے مملکت خداداد پاکستان کو. اور پاکستان میں اگر دین کا کام ہو رہا ہے تو کن بنیادوں پر ہو رہا ہے؟ یہ علماء کی قربانیوں کا نتیجہ ہے. پوری مسلم دنیا کا اعتراف ہے کہ مذہب اسلام کی جو بہار پاکستان میں نظر آتی ہے وہ دنیا کے کسی خطے میں نہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے, علماء امتی کا انبیاء بنی اسرائیل, میری امت کے جو علماء ہیں وہ بنی اسرائیل کے انبیاء کی طرح ہیں, جس طرح سے بنی اسرائیل کے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام امت کی رہنمائی کیا کرتے تھے, اسی طرح سے میری امت کے علماء رہنمائی کریں گے. اور ایک اور حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, العلماء ورثۃ الانبیاء, علماء کون ہیں؟ انبیاء کے وارث ہیں. تو سوچنے کی بات یہ ہے کہ کیا یہ وراثت صرف عبادات تک محدود ہے؟ سیاسی لحاظ سے اس وراثت کا استحقاق کیا صرف ان لوگوں کے لیے ہے جنہیں یہ بھی نہیں معلوم کہ سیاست کس زبان کا لفظ ہے؟ اردو کا لفظ ہے, فارسی کا لفظ ہے, یا عربی زبان کا لفظ ہے؟ کچھ نہیں پتا. اور سیاست میں نہ صرف یہ کہ دخیل ہیں, نہ صرف یہ کہ سیاست میں حصہ لے رہے ہیں, بلکہ سیاست پر قابض ہیں. اور جناب علی چاہتے ہیں کہ علماء سیاست کے قریب بھی نہ آئیں. ذرا غور کیجئے کہ سیاسی حوالے سے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جانشینی کا تصور کیوں مفقود ہوا ہے؟ یہ باقاعدہ علماء کے خلاف سازشیں ہیں. اور اب آئیے اصل موضوع کی طرف. ذرا غور کیجئے کہ پارلیمنٹ کے اجلاس میں علماء کی موجودگی سے امت کو کتنا فائدہ ہوا ہے. یہ جو آج میں نے موضوع کا انتخاب کیا ہے قصاص و دیت, یہ اس وجہ سے آپ کو یہ بتانے کے لیے کہ علماء اکرام کے پارلیمنٹ میں کیا کیا کارنامے ہیں. ضیاء الحق صاحب کا دور تھا, اور ضیاء الحق اللہ اس کو جزائے خیر عطا فرمائے, اس کے درجات بلند فرمائے. وہ بیچارہ چاہتا تھا کہ اس ملک میں کچھ اسلامی نظام نافذ ہو جائے, کچھ اسلامی سزائیں نافذ ہو جائیں. تو پارلیمنٹ میں زیر بحث تھا قانون قصاص و دیت, اور اس بحث کے دوران جب یہ بات سامنے آئی کہ شرعی لحاظ سے عورت کی دیت جو ہے وہ نصف ہے بنسبت مرد کے, مرد کی دیت 100 اونٹ یا اس کی قیمت, اور عورت کی دیت اس کا آدھا یعنی 50 اونٹ یا اس کی قیمت ہے. اب جیسے ہی یہ بات پارلیمنٹ کے اراکین کے سامنے آئی تو لبرل ذہن نے ایک بڑا شور مچایا, خوب واویلا کیا, اور اس میں سب سے آگے آگے تھیں بیگم رانا لیاقت علی خان, پاکستان کے پہلے وزیر اعظم لیاقت علی خان صاحب کی اہلیہ محترمہ, جو میں اپنے الفاظ میں کہوں گا کہ آخر وقت تک ایک فن کا قسم کی خاتون تھی, اور انہوں نے ایک طویل عرصہ گورنر سندھ کی حیثیت سے بھی یہاں پر سندھ پر گورنری کی ہے. تو انہوں نے بہت شور مچایا, یہ کہنے لگی کہ یہ عورت کے ساتھ ظلم ہے, یہ بل پاس نہیں ہو سکتا, اور اس میں عورتوں کا کہنا چاہیے نقصان ہے. اب شور مچا ہوا تھا, کوئی کسی کی بات سننے کے لیے تیار نہیں تھا. وہیں پر پارلیمنٹ کے ایک رکن تھے,
مولانا محی الدین لکھنوی رحمہ اللہ، انہوں نے اسپیکر سے اجازت لی اور یہ کہا کہ میں تھوڑی سی وضاحت کرنا چاہتا ہوں. اسپیکر نے اجازت دے دی. مولانا محی الدین لکھنوی رحمہ اللہ نے فرمایا کہ بھائی جو شریعت کا قانون ہے اس میں خواتین ہی کا فائدہ ہے. اب سب کسی کی سمجھ میں نہیں آ رہا بھائی خواتین کا کیسے فائدہ ہے، مرد کی دیت 100 اونٹ اور عورت کی دیت اس کا آدھا 50 اونٹ، تو کیسے خواتین کا فائدہ ہے؟ انہوں نے پوری بات وضاحت سے سامنے رکھی. کہنے لگے اگر میری بیوی کو کوئی شخص قتل کر دے تو اس کی دیت ہے 50 اونٹ، اور وہ مجھے، اور وہ کس کو ملے گی؟ مجھے ملے گی. اب آپ اس کے برعکس سوچیے کہ اگر کوئی شخص مجھے قتل کر دے تو اس کی دیت کتنی ہے؟ اس کی دیت ہے 100 اونٹ، اور 100 اونٹ کا حقدار کون ہوگا؟ میری بیوی. اب بتائیے فائدہ کس کا ہے، زیادہ فائدہ کس کا ہے، عورت کا ہے یا مرد کا ہے؟ مذہب اسلام نے تو عورت کو وہ حقوق دیے جو آج تک کسی نے نہیں دیے. ایک وقت تھا کہ لڑکی پیدا ہوتی تھی تو فوراً ہی اسے زندہ درگور کر دیا جاتا تھا، اور کسی طریقے سے اگر بچ جاتی، زندگی گزار لیتی، تو اس کا زندگی گزارنا ایک اجیرن بن کے رہ گیا تھا. اس کو غلاموں سے بھی بدتر اس کے ساتھ سلوک ہوتا تھا، انسان بھی نہیں سمجھا جاتا تھا. اور اندازہ لگائیے کہ مذہب اسلام نے عورت کو کیا مقام دیا، بتلایا کہ یہ گھر کی ملکہ ہے، اس کے بھی حقوق ہیں اور وہ حقوق ادا کرنے ہیں، وہ حقوق ادا کرنے کے پابند مرد حضرات ہیں. تو میں آپ کے سامنے جو بات اصل میں عرض کر رہا تھا وہ یہ کہ مودی صاحب کے پارلیمنٹ کا ممبر ہونے کا کتنا بڑا اور بروقت فائدہ ہوا. اراکین اسمبلی کو معلوم ہو گیا، حقائق سامنے آ گئے اور سب نے مل کر تسلیم کیا کہ واقعی شریعت مطہرہ کا فیصلہ بالکل درست ہے. بھلا بتائیے دین حق کی سچی ترجمانی پارلیمنٹ کے اراکین کے سامنے مولوی کے علاوہ کوئی کر سکتا تھا؟ کوئی نہیں کر سکتا تھا. وہاں پر ایک شور وغیرہ اور غوغا مچا ہوا تھا، اور اس شور کو جو ختم کیا ہے اور صحیح بات جو سامنے لائے لانے والا ہے اس، وہ بھی ایک مولوی تھا. کیا اب بھی کسی کو اعتراض ہے مولوی کے سیاست میں حصہ لینے پر؟ بھائی علماء حضرات جو کام کر رہے ہیں، جو مدارس میں کام کر رہے ہیں وہ بھی دین کا کام کر رہے ہیں، جو خانقاہوں میں کام کر رہے ہیں وہ بھی دین کا کام کر رہے ہیں، جو تبلیغی جماعت سے منسلک ہیں اور وہاں پر رہنمائی کر رہے ہیں وہ بھی دین کا کام کر رہے ہیں، اور جو پارلیمنٹ میں پہنچے رہے ہیں وہ بھی دین کا کام کر رہے ہیں، اور دین کی کہنا چاہیے اپنا فرض ادا کر رہے ہیں، اور دین کی طرف سے سچی اور صحیح رہنمائی کر رہے ہیں. ہمارا یہ فرض بنتا ہے کہ ہم علماء کے سیاست میں حصہ لینے پر اعتراض نہ کریں، بلکہ ان کی زیادہ سے زیادہ حوصلہ افزائی کریں، ان کی زیادہ سے زیادہ کوشش کریں کہ اچھے لوگ آگے آئیں. اگر یہ اچھے لوگ سامنے نہیں ہوں گے تو پھر آپ کو پتہ ہے پارلیمنٹ کے میں کیا ہوتا رہتا ہے، کس کس طریقے سے طوفان بدتمیزی ہوتا ہے. اس کو روکنے کے لیے نیک افراد کا، علماء کا سیاست میں حصہ لینا ضروری ہے، علماء کا پارلیمنٹ کا ممبر ہونا ضروری ہے. جب تک علماء پارلیمنٹ کے ممبر نہیں ہوں گے اس وقت تک کہنا چاہیے لادینی قوتیں غالب آتی رہیں گی، اور کہنا چاہیے وہی حشر ہوگا جو ہم دیکھ رہے ہیں. تو جو میں نے گزارشات پیش کی ہیں ان سب کا خلاصہ یہی ہے کہ علماء کے متعلق کوئی بات زبان سے نہ نکالیے. اگر کوئی عالم سیاست میں حصہ لیتا ہے تو لوگ اس کے خلاف زبانیں تان دراز کرتے ہیں، لمبی لمبی زبانیں نکال لیتے ہیں اور الٹی سیدھی باتیں کرتے ہیں. ذرا سوچیے کوئی غلط بات کسی عام آدمی کے متعلق بھی کہنا غلط ہے، کہ جائے کہ علماء کے بارے میں، علماء کے بارے میں زبانیں تان دراز کرنا یہ سمجھ لیجیے اپنے آپ اپنے لیے قبر کھودنا ہے، اپنے لیے جہنم کا گڑھا خود کھودنا ہے. تو اپنے آپ کو اس سے بچانا چاہیے اور کوشش کرنی چاہیے کہ نیک افراد آگے بڑھیں، علماء حضرات آگے بڑھیں، اور ان کو موقع دیا جائے کہ وہ بھی پارلیمنٹ کے ممبر بنیں. لوگوں کا خیال یہ کہ پارلیمنٹ کے ممبر علماء اس لیے بنتے ہیں کہ شاید ان کو بھی چاٹ لگ گئی ہے کہ وہ بھی جو ہے وہ مزے اڑائیں جو دوسرے اڑا رہے ہیں، ایسی کوئی بات نہیں. نیت کا حال اللہ بہتر جانتا ہے، اور اس بارے میں کہنا چاہیے بہت ہی اہم ترین کردار ادا کیا ہے ہمارے حضرت مفتی محمود صاحب نور اللہ مرکزہم نے، اور بھی دیگر حضرات ہیں کہ جناب علی مفتی محمود صاحب نور اللہ مرکزہم صوبہ سرحد کے وزیر اعلیٰ بھی رہے اور پارلیمنٹ کی طرف سے اپوزیشن کے لیڈر بھی تھے، لیکن اس کے باوجود ان کی بوریا نشینی میں کوئی فرق نہیں آیا، بالکل اسی حال میں تھے، اور اسی حال میں
مسند حدیث کی درس بھی دیا کرتے تھے، درس دینے کے لیے مسند حدیث پر بھی تشریف فرما ہوتے تھے، اور ضرورت پڑنے پر پارلیمنٹ کے اجلاس میں بھی شرکت کرتے تھے اور وہاں پر رہنمائی کیا کرتے تھے. اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے سلیم عطا فرمائے، اور علماء کی قدر و قیمت کو پہچاننے کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.